اللهم آمين آمين اللهم آمين آمين اللهم آمين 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 اللهم آمين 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 اللهم حق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله صحابہ کرام میں ہے
سب سے بہتر افضل و خوبصورت و خوبصورت پیارا نبی کا نورانی چہرہ مبارک ہے, وہ نورانی چہرہ مبارک ہے, ایسا خوبصورت ایسا خوبصورت دنیا میں نہیں کوئی نبی پیغمبر آیا ہے نہ آئے گا, ایسا خوبصورت ایسا خوبصورت ایسا خوبصورت نہ کوئی نبی آئیں گے نہ ہوگا, وہی واحد رب کا ایک وہی نبی پیارا ہمارا نبی رب کا ایک واحد ہے, واحد ایک نور والا نبی رب کے دلارے نبی ہے, رب کے دلارے نبی ہے, واحد ایک رب کا پیارا پیارا وہی نبی ہے, پیارے نبی کے جیسا کوئی نبی پیغمبر نہیں ہے, رب کے دلارے نبی نور والے نبی زمین و آسمانوں کو جاننے والے راز و نیاز کو ہمارا نبی, رب کے قدرت کی راز و نیاز جاننے والے ہیں ہمارا نبی, رب کے ہر علم رب کے ہر علم رب کے ہر علم رب کے ہر علم جاننے والے ہیں ہمارا نبی, رب کے ہر علم جاننے والے ہیں ہمارا نبی, ہمارے نبی جیسا کوئی علم جاننے والا نہیں ہے, ہمارے نبی جیسا ہمارے نبی جیسا رب کے علم جاننے والا کوئی نبی نہیں, وہی نور والے رحمت للعالمین نور نبی کے نور نبی نور والے ہے ہمارا نبی, رب کے قلم او کالی رب کے قلم او کالی قرآن آیت میں کالا ہے, قرآن کے ہر آیت میں ظاہر اور باطن اللہ کے راز و نیاز پردے میں جو ہے وہ پردے میں ہے, جو راز و نیاز تو ظاہر میں جاننے والا ہے ہمارا نبی, عرب کے پردے کے راز و نیاز جاننے والے ہیں ہمارا نبی, پیارا پیارا نبی رب کے دلارے نبی وہی نور والے ہے ہمارا نبی, وہی نور والے ہے ہمارا نبی, زمینوں کی ارے زمینوں کا راز و نیاز آسمانوں کا راز و نیاز چاند تاروں کا راز و نیاز بارش اور بجلی چمکنے کا راز و نیاز جاننے والے ہمارا نبی, ہواؤں کا طوفانوں کا راز و نیاز جاننے والے ہیں ہمارا نبی, بغیر ستون کے آسمان کھڑا ہے جاننے والے ہیں ہمارا نبی, دریا اور سمندر کے راز و نیاز جاننے والے ہیں ہمارا نبی, پہاڑوں کا پرین چرین ذرے ذرے کا علم جاننے والے ہیں ہمارا نبی, رب کا راز و نیاز جاننے والے ہیں ہمارا نبی, تو رب کا قلم جو کالی ہے رب کا قلم وہ کالی ہے, قرآن آیت کالا ہے, کعبہ جلاب کالا ہے, سرکار کا کملی کالا ہے, یہی کالا جو کالے میں رنگا گیا وہ بہتر افضل ہے, جو کالے میں رنگا گیا وہ بہتر افضل ہے اور افضلیت تو پہنچ جاتا ہے, فرشتوں سے بھی افضل ہو جاتا ہے, تو کالا رنگ میں رنگا جانا بہتر ہے, کالا کلمہ بھی ہے, قرآن کی آیت بھی ہے, سرکار کا کملی کالا ہے, گلاب بھی کالا ہے,
تو کالے میں اللہ کی معرفت کی راز و نیاز جو ہے وہ جاننے والے ہمارا پیارا نبی اللہ کے ولی ہے. یمینوں کا یہ راز و نیاز جاننے والے ہیں ہمارا نبی. زمینوں کے راز و نیاز جاننے والے ہمارا نبی ہے. ہر ذرے ذرے کا ذرے ذرے کا راز و نیاز جاننے والے ہیں ہمارا نبی. رحمت والے نبی نور والے نبی پیغام مدینے والے ہمارا نبی. پیغام مدینے والے نور والے نبی رب کے قدرت کے راز و نیاز جاننے والے ہیں ہمارا نبی. تو رب کا قدرت کے راز و نیاز جاننے والے ہیں ہمارا نبی. اور رب کا جو قدرت ظاہر کیا, رب اپنا قدرت ظاہر کیا تو کلمہ نور کا وہ نور روشنی ہے تو رب کا نور ہے. روشنی ہے تو رب کا نور ہے. روشنی کلمہ بھی نور ہے اور نام محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم یہ بھی نور ہے. تو ایک ہی نور ہے تو جدا کرنے والے کے جدا کرنے والا کیا قرآن پڑھا نہیں ہے؟ جدا کرنے والا اللہ کا علم نہیں جاننے والا تو نعوذ باللہ من ذالک, کیا اس نے قرآن پڑھا نہیں ہے؟ تو قرآن پڑھ کر بھی گمراہ ہو گیا جو اللہ کے نبی کے شان میں گستاخی کرے گا. گستاخ رسول ہے وہ آل رسول نہیں ہے. جب گستاخ رسول ہے تو اس کی عبادت بندگی برگاہ رسالت میں قبول نہیں ہے. برگاہ رسالت میں اس کی عبادت بندگی قبول نہیں ہے. آسمان زمین کے بیچ میں جھولے گا, ہاتھ اٹھائے گا دعا کے لیے, آسمانی پہنچے گا, عرض کے نیچے جھولے گا. اس لیے اہل سنت والجماعت جمع میں کیے ہے رضا پوری راز و نیاز نبی کا. کیا خوبصورت چہرہ مبارک وہ جھلف بال چمکتا نور کا. میرے رضا پیارے نبی کے وہ حسن و جمال و کمال میرے رضا کا پیشانی نور کا. چمکتا ہوا وہ زلفی بال نور کا پیشانی نور کا وہ بھورے نور کا وہ آنکھ پیارا پیارا نور کا. دہنے بائیں کان چمکتا نور کا, ہر ناک چمکتا ٹھوڑ ہے نور کا, ہر گردنے نور سے چمک رہا ہے. دہنے بائیں ہاتھ انگلیاں چمک رہا ہے, وہی رب کا نور ہے. رب کا معرفت کرا جو نیاز پردے میں جو ہے. میرے پیارے نبی کو علم ہے رب ایک ہے معبود ایک ہے پاک. رب ایک ہے معبود ہے پاک ہے بے نیاز ہے, کوئی شریک نہیں. واحد ایک معبود اللہ نور ہے. تو وہی نور کلمہ ہے تو کلمے کے ساتھ پیارا نام محمد رسول اللہ ہے. تو جدا تو نہیں ہے ارے جدا کرنے والے کلمے سے جدا ہو جاؤ گے. جدا کرنے والے نماز سے قرآن سے جدا ہو جاؤ گے. زمین پہ جو پیشانی جھکاؤ گے زمین پر جو پیشانی جھکاؤ گے
जमीन भी फरियाद करेगा, ऐ रब मेरा ये गुस्ताख रसूल है। तो जमीन भी फरियाद करेगा क्या, रब मेरे मेरे ऊपर पेशानी झुकाया है, ये गुस्ताख रसूल है, ये आले रसूल नहीं है, ये आले रसूल नहीं है। तो जमीन भी फरियाद करता है, मिंबर रसूल मस्जिद में फरियाद करता, मिंबर रसूल फरियाद करता है, मस्जिद के दीवारें फरियाद करता है, मिंबर रसूल फरियाद करता, मिंबर रसूल और महराज शरीफ, मिंबर शरीफ पर जो जुमे के खुतबा पढ़ते हो, अब कुरान तफसील खड़ा होकर बयान करते हो आयत, ये आयत भी तुम्हारा गवाही देगा, ये आयत भी गवाही देगा बारी ताला रब्बुल आलमीन, ये कुरान हकीकत में पढ़ा लेकिन इसमें दिमाग लगा कि इसकी माने तफसील गलत किया है, तो कुरान भी क्यामत के दिन गवाही देगा। मेहराब मस्जिद मेहराब मिंबर रसूल दीवारे मीनारे गवाही देंगे, उस दिन तुम्हें बचाने वाला कौन होगा, उस दिन तुम्हें बचाने वाला कौन होगा, ना नमाज बचाएगा, ना कुरान, ना तकवा, ना परहेजगारी, ना उमरा, ना हज, ना ईद उल फितर, ना ईद उल जुहा, ना कुर्बानी, तुम्हारा कोई नेक अमाल नहीं बचाएगा, बेशक सुभान अल्लाह, तुम्हारा कोई नेक अमाल नहीं बचाएगा, क्यों, तुम्हारा अमाल दुनिया ही में अल्लाह रद्द कर दिया, बेशक सुभान अल्लाह, दुनिया ही में रद्द कर दिया है, दुनिया ही में रद्द कर दिया है कि मेरे नबी के हमने अपना नूर से वो नक्शा ऐसा नूर से सजाया हमने, अरे रब अपने नूर से, रब रब मेरा पाक है, बेऐब है, बेनियाज है, कोई शरीक नहीं, वाहिद एक माबूद रब्बुल आलमीन परवरदिगार है, तो रब मेरा अपना नूर से जब जाहिर किया, रब मेरा अपना नूर जाहिर किया है, क्या नक्शा कलमा का ला इलाहा क्या बना है नूर का, क्या नक्शा बना है कलमा नूर का और क्या सजाया है हर्फ नूर, क्या सजा है वो नूर से हर्फ ला इलाह कलमा नूर का, वो नूर ही नूर वाले नबी का, वो नूर ही नूर वाले नबी का, क्या प्यारा नाम, क्या प्यारा नाम, क्या प्यारा नाम, अरे नूर से क्या नक्शा, अरे मोहम्मद बना, अरे रसूल अल्लाह नूर से, वही नूर वाले है, वही नूर वाले है हमारा नबी, वही नूर वाले है हमारा नबी, रब के नूर इलाही, रब का नूर कुदरत की राजो नियाज जमीनों आसमानों में जो है राजो नियाज जानने वाले है हमारा नबी, रब के कुदरत के इलम का राजो नियाज जानने वाले है हमारा नबी, रब का इलम जानने वाले हमारा नबी, अरे रब ने खुद अपने इलम से पढ़ा दिया और हर चीज नूर से रोशनी होकर जलवा नूर का, रहमत नूर वाले नबी का पेशानी चमकता रहेगा नूर का, चमकता रहेगा नूर का, वही नूर वाले है हमारा नबी, आए आए नूर लेकर आए हमारा नबी, आए आए नूर लेकर आए हमारा नबी, उनका घराना नूर का, उनके नस्ले पाक में बच्चा बच्चा नूर का, वही नूर वाही, वही नूर वाही, तो वाहिद एक रब माबूद परवरदिगार है, बेशक सुभान, वाहिद एक माबूद रब्बुल आलमीन परवरदिगार है,
پوری کائنات کو بنانے والا ہے، پوری کائنات کو بنانے والا ہے، پوری کائنات کو سجانے والا ہے، بغیر ستون کے آسمان کھڑا کرنے والا ہے، ہر ذرے ذرے کے چیز بنانے والا ہے، وہی واحد ایک معبود ہے، پاک ہے، بے عیب ہے، بے نیاز ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، مگر اپنے نور سے، رب نے اپنے نور سے ظاہر کر کے اپنا عشق اور محبت کو ظاہر کیا ہے، رب نے اپنا عشق اور محبت کو ظاہر کیا ہے، جب قلم کو حکم دیا، روشنی پہ قلم چلا تو قلم کا کالی لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم، تو نور چھپ گیا، جب نور چھپ گیا، نور چھپ گیا، وہ حسن جمال خوبصورت پیارے نبی کا چمکتا ہوا پیشانی چھپ گیا، اور کالا کالے کملی والے، کالا کملی، کالا کملی، کالا کملی، کالا ہے وہی قلم اکالی سے، رب کے پیارے نبی کا نام پیارا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، روشنی چھپ گیا، اور یہ کالا، یہ کالا ہی صورت کالی آیا، مسکراتے ہوئے چہرہ نظر آ گیا، مبارک چہرہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو رب کو پہلے مسکراہٹ سے عشق ہو گیا، اور یہ خوبصورت چہرے سے محبت ہو گیا، یہ عشق محبت نہ ہوتا، عشق محبت نہ ہوتا، نہ رب کو دنیا بنانے کے خواہش یا تمنا ہی نہ ہوتا، یہ عشق خواہش تمنا نہ ہوتا، عشق محبت نہ ہوتا، تو رب کو دنیا بنانے کے خواہش تمنا بھی نہ ہوتا، تو ہی تو ہوتا اور فرشتے ہوتے اور کچھ بھی نہ ہوتا، ایک ہی زمین کو بنانے والا ہے، ارے ایک ہی زمین کو بنانے والا ہے، ارے مٹی میں خاصیت ہے، مٹی کے کتنے رنگ ہے، ارے مٹی میں خاصیت ہے، مٹی میں خاصیت ہے، ارے مٹی میں کتنی رنگ ہے، یہ حسن و جمال چہرہ کتنے رنگ برنگ کے نظر آتے ہیں، اے حسن جمال چہرہ کیسے رنگ برنگ کے نظر آتے ہیں، ایک صورت انسان کے نظر آتا نہیں ہے، ارے یہی معرفت، یہی معرفت اللہ کے راز و نیاز جاننے والے ہمارا نبی ہے اور اللہ کے ولی ہے، مٹی میں خاصیت ہے، کتنے رنگ ہے، کتنے رنگ کے انسان ہے، ایک انسان جو صورت سے صورت ملتا نہیں، قد لمبا کوئی ہوتا ہے، کوئی چھوٹا ہوتا ہے، کوئی زیادہ موٹا ہوتا ہے، ہر طرح طرح کے انسان ہوتے ہیں، تو مٹی میں کیا خاصیت ہے، ارے مٹی میں پردرا جو نیاز ہے، ارے مٹی میں کیا رنگ ہے، ارے مٹی میں کتنی رنگ ہے، یہ رنگ جاننے والے ہمارا نبی ہے، یہ رنگ جاننے والے ہمارا نبی ہے، یہ حسن و جمال و کمال انسان کے خوبصورت چہرہ ایک سے ایک ملتا نہیں، ایک سے ایک زبان ملتا نہیں، ایک سے ایک چہرہ ملتا نہیں، ایک سے ایک کان ناک ملتا نہیں، انسان ایک دوسرے سے کچھ نہ کچھ، کچھ نہ کچھ، کچھ نہ کچھ فرق رہتا ہے، یہی خوبیاں ہے، ارے یہی خوبیاں ہے، ارے خوبیاں والے ہمارا نبی ہے، تو میرے نبی کا ایک ہی چہرہ ہے، میرے نبی کا ایک ہی چہرہ ہے، تبدیل نہ ہوا، تبدیل ہوا ہے تو انسان کا چہرہ ہے، تبدیل ہوتا ہے انسان کا، انسان کا چہرہ ایک قسم کا نہیں ہوتا ہے، دنیا کے دنیا کے دنیا میں ماں باپ کے وسیلے بچہ آتا ہے،
وسیلہ سے تو ایک رنگ کا نہیں ہوتا ہے، چہرے کا نہیں ہوتا ہے، یہی مٹی میں خاصیت ہے، یہی مٹی میں رنگ ہے، پہاڑ کی کئے کلر ہے، پہاڑ کی کئے کلر ہے، زمین میں خزانہ اللہ کے راز و نیاز ہے، یہ پردہ راز و نیاز ہمارا پیارا نبی جاننے والے ہیں، ہمارے پیارے نبی جاننے والے ہیں۔ انسان کے خوبصورت یہ چہرہ سے چہرہ نہیں ملتا ہے، تو مٹی میں خاصیت ہے اور مٹی میں کتنی رنگ ہے، یہ راز و نیاز رب کا جاننے والے ہمارا نبی ہے اور اللہ کے ولی ہے۔ تو اللہ کا نبی صلی اللہ تعالی وسلم، اللہ کے نبی جب پیارے پیارے لگتے جگر آنکھوں کی ٹھنڈک فاطمہ بیٹی کا سرا نکاح ہوا تو ان کے جسموں پر کیا لباس تھا، کیا لباس تھا، کیا لباس تھا؟ ہم تو نبی کے امت ہیں، ہم تو نبی کی امت ہیں، ہم شادی مبارکیاں کرتے ہیں، کتنے قیمتی قیمتی کپڑے پہنتے ہیں، کیوں؟ پیارے نبی کے بیٹی فاطمہ جگر کے ٹکڑا آنکھوں کی ٹھنڈک بیٹی فاطمہ کے جسموں پر کیا لباس تھا؟ جب اللہ کا نبی رخصت کرنے لگے آنکھوں میں آنسو، بیٹی فاطمہ کے آنکھوں میں آنسو، تو اللہ کے نبی علم جاننے والے ہیں، تو اللہ کا نبی زبان مبارک سے بیٹی فاطمہ سر کے تاج لوگے نہ یہ شہادت انگلیاں اشارہ کر رہے پہاڑ کی طرف، سونا ہو جائے گا یہ سونا لوگے، تو اللہ کے پیاری بیٹی فاطمہ زبان سے ایسی پیاری الفاظ سے کہیں کہ ہم سر کے تاج لیں گے، تو آج دنیا والے ابھی تک تلاش کر رہے ہیں کہ اللہ کے پیارے لاڈلے نبی کس پہاڑ پہ کھڑا ہو کر شہادت انگلی اشارہ کیے تھے کہ سونے کا ہو جائے گا، تو سونا خزانہ، اور یہ خزانہ کہاں سے آیا، یہ خزانہ سر زمین پہ آیا کہاں سے، اور یہ کھجوروں کے باغوں میں برکت ہوا، یہ برکت والے پیارے نبی کے قدم مبارک کے صدقے طفیل میں، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ پیارے نبی کے قدم مبارک کے صدقے طفیل میں جو عبداللہ کے گھر میں آئے نور والے نبی عبداللہ کے گھر ہوا روشنی، مامینہ کے گود میں آئے، تمام نبی پیغمبروں سے بہتر افضل ہے نور والے ہمارا نبی، ایسا نور چمکتا ہوا پیشانی نور کا، شان بھی وہ نور کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، پیارے نبی کے پیشانی نور بے مثال ہے، تو پیارے نبی کے صدقے طفیل پاموں اور صدقے طفیل میں عرب سر زمین پر یہ خزانہ ہے، یہ خزانہ ہے، یہ خزانہ پیارے نبی کے صدقے طفیل وسیلے میں، جوتیوں کے صدقے طفیل میں، ارے زمینوں سے وہ جو نکل رہا ہے یہی بڑا خزانہ، عرب سر زمین سے نکل رہا ہے، یہ خزانہ سر زمین سے نکل رہا ہے، کھجور کی باغوں میں برکت ہو رہے ہیں، اونٹوں میں بھیڑ بکریوں میں برکت ہو رہا ہے، یہ تو میرے پیارے نبی کے صدقے طفیل میں، پاؤں مبارک کے صدقے طفیل میں یہ زمین بنجر آباد ہوا ہے، پیارے نبی کے پاؤں مبارک کے صدقے طفیل میں بنجر زمین آباد ہوا ہے، بیواؤں کو خوشی ملی، لڑکیوں کو زندگی ملی، یہ عرب سر زمین پر جو خزانہ نکل رہا ہے صدقہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا،
ان کے صدقے طفیل سے نکل رہا ہے، ان کے پانچ جوتیوں کے صدقے طفیل میں، پاؤں دھلو کے نشانیوں کے صدقے طفیل میں، ان کے جسم مبارک کے صدقے طفیل میں، یہ سر زمین پر کھجوروں کے باغوں میں، بھیڑ بکریوں میں جو برکت ہو رہا ہے اور وہاں خزانہ نکل رہا ہے، وہ خزانہ صدقہ ہے پیارے نبی کے جسم مبارک کا. آمین آمین اللہ آمین. الحمدللہ رب العالمین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.